द इस्लामिक लाइफ सर्कल के तमाम देखने और सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। आज कसूसुल अंबिया की सीरीज़ में ऐसे नबी का जिक्र है जिनकी कौम पर उनकी सरकशी और नाफरमानी की वजह से दुनिया में ही जहन्नुम के दरवाजे खुल गए और उसी कौम ने गुंडा टैक्स और भत्ताखोरी का आगाज़ किया। वो कौम तो अपने नापाक जराइम की वजह से तबाह हो गई, लेकिन हमारे मुआशरे में उन जराइम के जरासीम छोड़ गई जिनकी बिना पर साबका कौमें तबाह हुई। उन्हीं जराइम में भत्ताखोरी है जो आज हमारी कौम में आम है और सरेआम ये जुर्म किया जाता है और हमारी कौम के बड़े बड़े अशरफा उसमें मुलविस हैं। बहरहाल अल्लाह हम सब पर अपना रहम करें और हर आजमाइश पर पूरा उतरने की तौफीक अता करें। आमीन सुम आमीन। आज हम जिक्र करेंगे हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से ही थे। बीबी सारा की वफ़ात के बाद हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने बीबी कंतूर से निकाह किया। बीबी कंतूर से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के 6 बेटे पैदा हुए। उनमें से एक बेटे का नाम मदियन था। मदियन अपने अहलो अयाल समेत हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम के करीब ही हजाज में आबाद हो गए थे। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का शजरा नसब कुछ यूँ है: शुएब बिन सैफून बिन ईफा बिन साबित बिन मदियन बिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम। ये ख़ानदान आगे चलकर एक बहुत बड़ा कबीला बन गया और इसी कबीला को असहाबे इक्का भी कहा जाता है और अहले मदियन भी कहा जाता था। ये कबीला हिजाज में शाम से मुत्तसिल था। हज़रत शुएब भी उसी कबीला से ताल्लुक़ रखते थे। हज़रत शुएब को खतीबुल अंबिया भी कहा जाता है क्योंकि जब वो खिताब करते तो उनका लहजा इस कदर शीरीं होता था कि सुनने वाला आपके लहजे की मिठास में खो जाता। इक्का का मतलब है झुंड वाले। अरबी ज़ुबान में लफ्ज़ इक्का इन सरसब्ज़ व शादाब झाड़ियों को कहते हैं जो हरे भरे दरख्तों की कसरत की वजह से जंगलों में होती हैं। मदियन की आबादी बहरे कुल्ज़म के मशरकी किनारे और अरब के शुमाल मगरिब में इस जगह आबाद थी जहाँ शाम से मुत्तसिल हिजाज का आखिरी हिस्सा कहा जाता है। नहरों और आबशारों की कसरत ने उस इलाके को इस कदर सरसब्ज़ व शादाब बना दिया था और वहाँ मेवेदार दरख्तों और फूलों के इस कदर बागात थे कि अगर कोई आदमी बाहर से देखे तो एक झुंड नज़र आता था। तो इसी मुनासबत से उस इलाके में रहने वालों को अहले मदियन भी कहा गया है और असहाबे इक्का भी कहा गया है। और बाज़ के नज़दीक ये कबीला 2 हिस्सों में बट गया था। शहर के रहने वाले अहले मदियन कहलाते थे और देहात के रहने वाले असहाबे इक्का कहलाते थे। बहरहाल ये एक ही कबीला के लोग थे। कौमे आद और समूद की तरह कौमे मदियन भी बुत परस्ती में मुब्तला थी और उसी जुर्म के साथ साथ खरीदो फरोख्त और नाप तोल में भी ये लोग गड़बड़ करते थे। मामलात में खोट और डाका जनी करते और लोगों को रोककर पैसा वसूल करते। दूसरे अल्फाज में कहें तो बदमाशी टैक्स या भत्ताखोरी करते और भत्ताखोरी की बुनियाद उसी कौम ने ही रखी थी। वो कौम तो हलाक हो गई, लेकिन बदमाशी टैक्स या भत्ताखोरी आज भी हमारे माशरे में मौजूद है। माल की फरावानी ने उनको इस कदर मगरूर और मुतकब्बर बना दिया था कि वो इन तमाम कामों को अपनी ज़ाती मीरास और ख़ानदानी हुनर समझ बैठे थे। उस कौम की हदायत के लिए अल्लाह ताला ने खतीबुल अंबिया हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम को मुंतखब फरमाया। आपने उन लोगों को शिर्क से बेजारी और खुदा की तौहीद का दर्स दिया और रिश्तों हदायत की तालीम देते हुए अल्लाह की तरफ बुलाया और नाप तोल को पूरा रखने की हदायत दी, जैसा कि कुरान पाक में इरशाद है। और अहले मदियन की तरफ हमने उनके भाई शुएब को भेजा। उसने कहा, ए मेरी कौम, तुम अल्लाह की इबादत करो जिसके सिवा तुम्हारा कोई माबूद नहीं, और तुम पैमाना भरने और तोलने में कमी ना किया करो। मैं तुमको आसूदा हाल दिखता हूँ और मैं तुमको ऐसे अजाब के दिन से डराता हूँ जो हर किस्म के अजाब का जामे होगा। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम ने लोगों को हर तरह से समझाने की कोशिश की, मगर उस बदबख्त कौम पर कोई असर ना हुआ और गुज़श्ता तबाहशुदा कौमों की तरह उन्होंने भी अल्लाह के नबी पर एतराज़ करने शुरू कर दिए कि क्या आपको आपकी नमाज ये कहती है कि हम अपने बाप दादा का दीन छोड़ दें और अपने माल में अपनी मर्जी से तसरुफ ना करें। इनकी बात कुरान मजीद में इस तरह बयान है। कहने लगे, ए शुएब, क्या तेरी नमाज ने तुझको ये हुक्म दिया है कि हम इन माबूदों की इबादत तर्क कर दें जिनकी इबादत हमारे बाप दादा करते आए हैं, और क्या हम अपने माल में अपनी मर्जी से तसरुफ करना छोड़ दें और घाटे में रहें? बेशक आप बड़े हलीमु तबाह और नेक चलन हैं। वो हज़रत शुएब को नेक चलन और दयानतदार तंजिया कहते थे।
حضرت شعیب علیہ السلام پر چند کمزور آدمی ایمان لائے اور مالدار افراد اور بدماشوں کا یہ طریقہ کار تھا کہ جو شعیب علیہ السلام کی خدمت میں دین سمجھنے اور قبول کرنے کی غرض سے آتے، ان کو راستہ میں روک کر ڈراتے دھمکاتے، مسلمانوں کے روبرو جاہلانہ شکوک و شبہات پیش کرتے اور دین حق میں ٹیڑھی باتیں نکالنے کی کوشش کرتے۔ آپ نے ان کو بھی روکا، لیکن بد باطن لوگ بجائے اس کے کہ اللہ تعالیٰ کی بات سننے اور اپنے لیے اللہ کے نبی کو اپنے لیے رحمت سمجھتے اور حضرت شعیب علیہ السلام پر ایمان لاتے، الٹا وہ یہ سمجھ بیٹھے کہ شعیب بھی ہماری ملت میں شامل تھا اور ہم سے کٹ کر الگ ہو گیا ہے، اور ساتھ ساتھ انہوں نے ان لوگوں کی واپسی کا بھی مطالبہ کیا جو واقعی کفر کو چھوڑ کر مسلمان ہو چکے تھے، اور حضرت شعیب علیہ السلام کو دھمکی دی کہ یا تو ہمارے دین میں شامل ہو جاؤ ورنہ ہماری بستی سے نکل جاؤ، اور حضرت شعیب علیہ السلام سے کہنے لگے کہ اگر تیرا اتنا بڑا قبیلہ نہ ہوتا تو ہم دیکھتے کہ تو کس طرح ہمیں دین سے ہٹاتا ہے، ہم تجھے سنسار کر دیتے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو جواب دیا، کیا میرا قبیلہ تم کو اللہ سے بھی زیادہ عزیز ہے اور خدا کو تم نے بھلا کر پس پشت ڈال دیا ہے؟ یقیناً جو تم عمل کرتے ہو وہ سب میرے رب کے احاطہ علم میں ہے۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے گزشتہ تباہ شدہ قوموں کا حوالہ دیتے ہوئے ان کو فرمایا کہ ان لوگوں نے بھی اللہ کے انبیاء کی مخالفت کی تھی اور اپنی ضد پر ڈٹے رہے تھے۔ اللہ نے بھی ان سے انتقام لیا اور ان کو کیفر کردار تک پہنچایا۔ کہیں ایسا نہ ہو کہ میری مخالفت کی وجہ سے تم کو بھی کوئی ناگہانی آفت آ گھیرے، اس لیے اب بھی وقت ہے کہ سنبھل جاؤ اور نبی کی مخالفت سے اللہ کا عذاب نہ خریدو، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اور اے میری قوم، تم کو میری مخالفت کہیں ایسے کاموں پر آمادہ نہ کر دیں کہ تم پر اس طرح کے مصائب نازل ہوں جیسے نوح کی قوم یا ہود کی قوم یا صالح کی قوم پر نازل ہو چکے تھے، اور لوط کی قوم کا زمانہ تو تم سے دور بھی نہیں، لیکن ان لوگوں نے نہ تو بت پرستی چھوڑی اور نہ ناپ تول درست کیا، بلکہ اپنے محسن کے دشمن ہو گئے اور کہنے لگے کہ یا تو ہمارے دین میں واپس آ جاؤ یا اس بستی سے نکل جاؤ۔ حضرت شعیب علیہ السلام نے دیکھا کہ اب ان سے کوئی امید نہیں، ان کو میں ہر طرح سے سمجھا چکا، تو آخری فیصلہ سنا دیا کہ اے میری قوم، اپنی حالت پر عمل کرتے رہو اور میں اپنی حالت پر عمل کر رہا ہوں۔ تھوڑے دنوں میں معلوم ہو جائے گا کہ کس پر رسوا کن عذاب آتا ہے اور کون جھوٹا ہے اور کون سچا ہے، اور اللہ تعالیٰ سے دعا کر دی، جیسا کہ قرآن پاک میں ارشاد ہے، اے ہمارے رب، ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان ٹھیک ٹھیک فیصلہ کر دے، اور تو سب سے بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور گمراہوں پر اپنا عذاب نازل کر کے ان کو ہمیشہ ہمیشہ کے لیے ختم کر دیا۔ ان پر عذاب کی یہ صورت تھی کہ اول ان کی بستی میں سخت گرمی پڑی اور 7 دن لگاتار گرمی پڑتی رہی اور لو چلتی رہی، جس سے سب لوگ بل بلا اٹھے۔ پھر ان کے قریب جنگل میں ایک گہرا بادل آیا، جس سے اس جنگل میں گہرا سایہ ہو گیا، جس سے انہیں ٹھنڈک محسوس ہوئی۔ یہ دیکھ کر تمام بستی والے اس سایہ کے نیچے جمع ہو گئے۔ جب سب کے سب جمع ہو گئے تو اس وقت ان پر بادل سے آگ برسنے لگی، اور دیکھتے ہی دیکھتے مزید بادل آ گئے اور ان میں سے آگ کے شعلے نکلنے لگے۔ سب ان بادلوں کی لپیٹ میں آ گئے اور شعلے ان پر گرے، اور جہنم انہیں دنیا میں ہی مل گئی۔ سب کے جسم بھن گئے اور جل کر کباب بن گئے۔ حضرت شعیب اور ان کے متابعین اس بلا سے محفوظ رہے۔ پھر حضرت شعیب نے اس قوم کو اوندھا پڑا ہوا اور ان کے گھروں کو اجاڑ اور لاوارث دیکھا، گویا ان کے گھروں میں کوئی بسا ہی نہ تھا۔ بڑی حسرت کے ساتھ تاسف اور رنج کر کے ان مردوں سے یہ خطاب کیا، اے میری قوم، میں نے تم کو اپنے رب کے پیغام پہنچا دیے تھے اور میں نے تمہاری خیر خواہی کی تھی، پر جنہوں نے قبول حق سے انکار کیا، ان پر افسوس کیوں کروں۔ حضرت شعیب علیہ السلام قوم کی ہلاکت کے بعد حضر موت کے مشہور شہر شیون کے مغربی جانب ایک مقام ہے جس کو شیام کہتے ہیں، وہاں تشریف لے گئے اور وہیں آپ کا انتقال ہوا۔ شیام کی طرف اگر کوئی شخص وادی ابن علی کی راہ ہوتا ہوا شمال کی جانب جائے تو وادی کے بعد وہ جگہ ہے جہاں حضرت شعیب علیہ السلام کی قبر مبارک ہے۔ یہاں آبادی بالکل نہیں، صرف زیارت کے لیے لوگ وہاں آتے جاتے ہیں، اور اس وادی کو وادی شعیب بھی کہتے ہیں۔ یہ تھی حضرت شعیب علیہ السلام اور ان کی نافرمان قوم کی کہانی، جس پر اللہ نے بہت فضل و کرم کیے تھے، لیکن انہوں نے نہ صرف خدا کی نعمتوں کو جھٹلایا بلکہ اللہ کے نبیوں اور ان کی تعلیمات کو بھی جھٹلایا۔ رب کریم سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ہدایت و رہنمائی عطا کریں اور اچھائی اور برائی کی سمجھ بوجھ عطا کریں، آمین سم آمین۔
اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر کریں اور چینل کو